واقعی لوگ ہمیں آ کر کہتے ہیں کہ خان اسے چھوڑ دے، خان اسے کیوں کوئی نہیں کہتا، اسے کیوں نہیں جا کر کہتے وہ خان کا ہو جائے، بچھڑ کر پھر ملنے کا یقین کتنا تھا، خواب اور بھی خواب پر حسین کتنا تھا، میرے زبان سے پہلے ہی وہ مجھے چھوڑ گیا، یارو حسین تو تھا پر ذہین کتنا تھا۔